صدر مملکت اور وزیر اعظم کا سابق نائب چینی وزیر اعظم ووبگان کے انتقال پر اظہار افسوس. شہباز شریف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے بیان میں کہا ہے کہ سابق چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے نیشنل پیپلز کانگریس اور سابق نائب وزیر اعظم ووبگاؤ کے انتقال پر دلی افسوس ہے. مزید یہ بھی کہا کہ 2006 میں انہوں نے دورہ پاکستان میں اہم موڑ تھا. مشکل کس گھڑی میں مرحوم کے خاندان اور چین کے عوام کے ساتھ ہیں. آصف علی زرداری نے کہا کہ سابق نائب چینی وزیر اعظم ووبگاؤ گوا پاکستان کے مخلص دوست تھے. صدر مملکت اور وزیر اعظم کا سابق نائب چینی وزیر اعظم کے انتقال پر اظہار افسوس سامنے آیا ہے.